बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तिलाफ राय और मैं इफ्तिखार काज़मी। मरियम नवाज ने शहबाज शरीफ को मरवा दिया, शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को फंसा दिया, नवाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून की सियासत खत्म करा दी और शहबाज शरीफ हमजा शहबाज नाहिल हो जाएंगे। नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो चुकी है और मरियम नवाज का कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं। तो कभी ये कहते हैं कि नवाज शरीफ शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनता देख नहीं सकते और कभी ये कहते हैं कि नवाज शरीफ तो शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने का फैसला कर चुके थे। तो गुजारिश ये है कि कोई और भी ऑप्शन हो तो उसे इस्तेमाल कर लें, कोई और भी बात करनी है तो कर लें, क्योंकि ख्वाब देखने की कोई पाबंदी नहीं, ना ख्वाबों की कोई हद होती है ना ख्वाहिशों की कोई हद होती है, दोनों पे कोई पाबंदी नहीं है। अब जो ये चाहते हैं कि सुंजियां हो जान गलियां ते विच मिर्जा यार फिरे, तो शेर शीर की गुफ्तगू से तो यही लगता है कि अगले इलेक्शन में दोनों तरफ से खासा भी इलेक्शन लड़ेंगे, खुद ही उम्मीदवार होंगे, खुद ही मद्दे मुकाबिल होंगे, खुद ही प्राइम मिनिस्टर की सीट पर बैठे होंगे और खुद ही अपोजिशन की कुर्सी पर विराजमान होंगे, यानी अपोजिशन लीडर होंगे। तो गुजारिश ये है कि किसने किसको मरवाया इसका फैसला तो वक्त करेगा, हम किसी की एडवोकेसी नहीं कर रहे। लेकिन क्या ये हकीकत नहीं कि क्या मरियम नवाज ने नैब को खत लिखा था कि मुझे बुलाओ, मैं हंगामा करूंगी और शहबाज शरीफ का पत्ता काट दूंगी? तो कहते हैं कि बंदा कोई अकल न हाथ मारे। दूसरों के बारे में ये दावे कि वो बूढ़े हो गए हैं, आखिरी ओवर खेल रहे हैं, आखिरी इलेक्शन था, तो खुद को भी कभी बगैर खिजाब के शीशे के सामने खड़ा करके देखे कि अपना मुस्तकबिल क्या है। आगे बढ़ते हैं और वफाकी वजीर शेख रशीद कोरोना से सेहतयाबी के बाद अब पूरी फॉर्म में आते हुए नजर आते हैं और शेख रशीद गुफ्तगू कर रहे हैं मौजूदा सियासी हालात के अलावा वो जो अवामी गुफ्तगू किया करते हैं उनके हवाले से बात कर रहे हैं बहुत शेख रशीद। आज 3 बजे ईसीसी की मीटिंग है, आइटा इंपोर्ट किया है, चीनी भी इंपोर्ट करने जा रहे हैं, सारे जखीरा अंदोजों को तबाह और बर्बाद कर देंगे। ये जितने लोग बोल रहे हैं टीवी पे, ये सब वो हैं जिनके नैब में केस हैं। इमरान खान कोई भी बड़ा फैसला कर सकता है, एनआरओ नहीं देगा। अगर वो किसी मुश्किल में फंस भी गया तो वो कोई भी बड़ा फैसला कर सकता है, लेकिन इनको एनआरओ नहीं देगा। बिलावल बच्चा है, अभी कच्चा है, बच्चा है, कच्चा है, रहने दो उसको। क्या है, शहबाज शरीफ को मरियम फंसाने जा रही है। ये जो पत्थर लेकर आई है पथराव करने वाले, वो सारे पत्थर उसने नैब को नहीं मारे, शहबाज की सियासत को मारे। हुकूमत नवाज शरीफ के खिलाफ इश्तिहारी करार देने के अलावा उनको वापस बुलाने के लिए अदालत में जाएगी। उस्मान बुज़दार का कुछ नहीं होना, उस्मान बुज़दार रहेगा, उस्मान बुज़दार कायम रहेगा। चाइना को हम MOU साइन करने लगे हैं, अभी चीन के साथ उसके टिकट का फैसला होना है और उसकी मुद्दत का फैसला होना है। वो 40 साल मांग रहे हैं, हम 20 साल के लिए। एक मुहावरा ये है कि नया जाल लाए पुराने शिकारी, तो लगता यूं है शेख साहब भी ट्रक की पुरानी बत्तियों को फिर से पॉलिश वॉलिश करके चमका कर मार्केट में ले आए और उस वक्त लाए हैं जब लोगों की जमा पूंजी चीनी आटे वालों ने लूट ली है। तो उन्हें ये तसल्ली दी जा रही है कि अब आटा भी सस्ता होगा, चीनी भी सस्ती मिलेगी, नान भी सस्ता मिलेगा, रोटी भी सस्ती मिलेगी और सब गा गे गी गू है, क्योंकि 2 साल से तो हुआ कुछ नहीं है। 2 साल पहले भी हुकूमत ने कहा था कि ये कर देंगे वो कर देंगे और आज 2 साल बाद भी हो जाएगा या कर देंगे या करने वाले हैं। अब दावा यह किया जा रहा है कि आटा और चीनी सस्ता होने जा रहा है क्योंकि हुकूमत गंदम और चीनी बाहर से मंगवा रही है। एक ज़राई मुल्क जहां 2-4 साल पहले आटा और चीनी वाफर मिकदार में दस्तयाब थे और इतने दस्तयाब थे कि इस पर सब्सिडी देना पड़ती थी, फिर उस सब्सिडी के ऊपर बहुत शोर और शराबा भी आजकल होता है कि सब्सिडी क्यों दी गई। इसलिए कि जब चीनी और आटा वाफर होता है और उसे स्टोर करना पड़ता है या फिर बाहर भेजना पड़ता है तो सब्सिडी देना पड़ती है। तो उस वक्त कीमतें आज से भी आधी थी और आज किस ढटाई के साथ ये बताया जा रहा है कि हम बाहर से गंदम और चीनी इंपोर्ट करने जा रहे हैं। हालांकि ये तो मेरे नजदीक शर्म से डूब मरने का मुकाम है कि हमने अपनी ज़राअत को, हम एक ज़राई मुल्क हैं और हमने अपनी ज़राअत को किस हाल तक पहुंचा दिया है। तो शेर रशीद के बाकी सारे दावे अपनी जगह पर, ये दावे वो जागती आंखों और बंद कानों से करते रहते हैं, वो दावे अपनी जगह पर, लेकिन इन्हें खुद ये सोचना चाहिए कि इनकी हुकूमत कर क्या रही है। बिल्ली बिलाखिर थैले से बाहर आ ही गई, यानी हुक्मरान जमात ने मान लिया है कि बुलेट प्रूफ गाड़ी का शीशा पत्थर लगने से नहीं टूट सकता। तो सवाल यह कि इस बात की तहकीकात क्यों नहीं कराई गई
کہ مریم نواز کی گاڑی کا شیشہ پتھر لگنے سے ٹوٹا یا اس پر فائرنگ کی گئی. بہت سے لوگ یہ کہہ رہے تھے, خود پی ایم ایل این کے لوگوں نے کہا کہ فائرنگ ہوئی ہے, لیکن حکومت ٹس سے مس نہیں ہوئی. تو نہ تحقیقات کرائی گئی, نہ ہی مریم نواز کو دوبارہ پیشی کے لیے بلایا گیا ہے. تو اسی سے بہت سے شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں کہ پہلے کیوں بلایا گیا اور پھر ان پر اٹیک ہوا اور ابھی دوبارہ کیوں نہیں بلایا جا رہا. تو جہاں تک احتساب اور کرپشن روکنے کا معاملہ ہے تو اس کا تعلق مریم نواز اور ان کی ریلی سے تو نہیں ہے. جو لوگ ریلیوں کو بغیر بھی پیش ہوتے رہے ہیں نیب کے سامنے, وہ بڑے بڑے لوگ تھے, شہباز شریف, حمزہ شہباز, شاہد خان عباسی, احسن اقبال, یہ سب نیب کے سامنے پیش ہوتے رہے ہیں. تو کیا ان سے کچھ مل گیا ہے, ان پر کرپشن ثابت ہو گئی ہے؟ تو نیب کی پیشی کو اس طرح جواز بنا کر چیزیں رول آؤٹ نہیں کی جا سکتی. یعنی نہ احتساب کر سکتے ہیں, نہ کرپشن روک سکتے ہیں, اور اس کا جواز یہ دیتے ہیں کہ مریم نواز اپنے ساتھ لوگوں کو کیوں لے کر آ گئی. تو اگر تو حکومت اس ڈر سے احتساب نہیں کر پا رہی کہ اس پر احتجاج ہوگا, تو پھر حکومت کس بات کی؟ اور اگر لوگ نیب کے سامنے پیشی کے وقت لیڈر کے ساتھ آتے ہیں تو یہ تو لوگوں کا جمہوری حق ہے. آگے بڑھتے ہیں اور سیاسی حالات پر نظر دوڑاتے ہیں. وجیب الرحمان شامی نقطہ نظر میں موجودہ سیاسی صورتحال بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. خاص کر اپوزیشن کے حوالے سے بہت سے سوالات موجود ہیں, مریم نواز اور نواز شریف کے حوالے سے بہت سے سوال موجود ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ مجیب الرحمان شامی اس پوری صورتحال کو کیسے اینالائز کرتے ہیں. مجیب الرحمان شامی. سے ایک میڈیا میں خبر گرم ہے کہ غالباً نواز شریف صاحب نے جو سیاسی معاملات ہیں وہ اپنے ہاتھ میں لے لیے ہیں, وہ سیاسی طور پر, عملی طور پر اس میں متحرک ہو رہے ہیں. آپ کو بھی ایسا لگتا ہے؟ اگر ہے تو یہ تحرک صرف لندن بیٹھ کر ہے یا انہیں واپس آنا پڑے گا؟ کیا صورت دیکھتے ہیں آپ اس موضوع پر؟ دیکھیں, بڑی دلچسپ بات یہ ہوئی ہے کہ انہوں نے اپنے اشتہاری قرار دینے کے خلاف جو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی ہو رہی ہے احتساب عدالت, اس کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دی تھی. ہمارے بیرسٹر جہانگیر جدون صاحب بڑے ماشاءاللہ جذباتی قانون دان ہیں, جیالے, اور انہوں نے درخواست دی تھی. وہاں لینے کے دینے پڑ گئے, اور وہ جو کہتے ہیں نا کہ آپ نماز بخشوانے گئے تھے, روزے بھی گلے پڑ گئے. انہوں نے ضمانت پر ہی سوالات اٹھا دیے. اب انہوں نے پھر درخواست واپس لے لی تاکہ اس پر کوئی فیصلہ نہ آ جائے, اور پھر سوچ سمجھ کے پھر کبھی درخواست دیں گے. تو دیکھیے, پالیٹکس جو ہے وہ جس طرح آگے بڑھ رہی ہے, اور نواز شریف صاحب اگر اس میں مرکزی کردار ادا کرنے کا فیصلہ کریں گے تو پہلے تو میرا خیال ہے کہ مریم نوازی متحرک ہوں گی, اور پھر ہو سکتا ہے کہ کسی دن وہ بھی ان کی صحت اس کی اجازت دے تو وہ بھی یہاں واپس پاکستان تشریف لے آئیں. کیونکہ یہ آہستہ آہستہ, یہ سہج پکے سو میٹھا ہو, تو آہستہ آہستہ یہ شب دیکھ پک رہی ہے. کوئی ایسا نہیں ہے کہ بھائی یہ چائے کی پیالی نہیں ہے کہ فوری طور سے ابال آ گیا. تو یہ اب دینی آنچ میں یہ انشاءاللہ, آپ تو جموں کے ہیں, یہ کشمیری کھانا پکے گا اور پھر آپ کھا سکیں گے اور لطف اٹھا سکیں گے. ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا کے دیکھ لیا, لڑائی کر کے دیکھ لی, جیل جا کر دیکھ لیا, قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر لی, عدالتوں کے سامنے سر جھکا کے دیکھ لیا, پیشیاں دیکھ کر پیش ہو کر دیکھ لیا, ڈی ٹی روڈ پر جلوس نکال کے دیکھ لیا. تو اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی جب معاملات ٹیڑے کے ٹیڑے ہیں اور سیدھے نہیں ہو رہے, تو اس بات کے سوا اور کیا چارہ رہ گیا ہے کہ مناسب وقت کا انتظار کیا جائے. تو شامی صاحب یہ کہتے ہیں کہ شب دیکھ پک رہی ہے, لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ پتہ کر لے کہیں چولہے پر دیگ چڑھا کر بھول تو نہیں گئے, اور دیگ کے اندر کچھ ہے بھی یا نہیں. تو پتہ چلے اتنے انتظار کے بعد جب دیگ اتاری تو اندر سے دیگ ہی خالی تھی. پچھلے 2 سال میں مسلم لیگ نون نے بہت اتار چڑھاؤ دیکھ لی ہے, اور ایک بات انہیں سمجھ میں آ چکی ہے کہ یہ گتھی آسانی سے نہیں سلجھے گی, اور وقت ہی اس کا سب سے بڑا مداوا ہے. تو فیصلہ وقت پر چھوڑ دیا گیا ہے. نواز شریف پاکستان آئے یا نہ آئے, وہ جو کرنا چاہے وہ لندن میں بیٹھ کر بھی کر سکتے ہیں. اور یہ بات کہ معاملہ نواز شریف نے ہاتھ میں لے لی ہے, معاملات کبھی نواز شریف کے ہاتھ سے باہر نکلے ہی نہیں تھے, ماں سوائے اس وقت کے جب وہ بہت شدید بیمار تھے اور ان کی جان جو ہے وہ خطرے میں تھی, زندگی خطرے میں پڑی ہوئی تھی. لیکن وہ ایک بات اچھی طرح جانتے ہیں
یہ بات انہیں معلوم ہے، پاور کوریڈور میں جو 3 بار وزیر اعظم رہا ہو وہ بڑی اچھی طرح جانتا ہے کہ کس طرح حالات و واقعات کو دیکھنا پڑتا ہے. انہیں اچھی طرح معلوم ہے کہ جو لوگ آج طاقتور ہیں، جو بالکل دوسری سمت کھڑے ہیں، کل انہیں بھی رخصت ہو کر جانا ہے. تو سیاستدان تو پھر بھی کم بیک کر لے گا. باقی وزیر فواد چودھری گفتگو کر رہے ہیں کیپٹل ٹاک میں حامد میر کے ساتھ. دیکھتے ہیں کیا فرماتے ہیں فواد چودھری. ٹریلین میں کیا، اور جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اس 6 ٹریلین کو اٹھا کر کے جب 25 کے اوپر بنایا تو ہمیں یہ بتائیں کہ انہوں نے کیا کیا. یہ کہتے ہیں ہم نے بجلی بنا دی، چلیں بجلی بنا دی، کیا یہ کافی ہے ایکسپلینیشن؟ آنسر از نو. دوسری بات، یہ جو اب کہہ رہے ہیں کہ یہ قرضہ 25 سے چلا گیا ہے 31 کے اوپر، تو جب ڈالر جو تھا 25 سے 35 کے اوپر چلا جاتا ہے تو وہ کیوں گیا ہے؟ اس لیے کہ 35% ڈالر ڈپریسیشن ہوئی ہے. اگر آپ 100 روپیہ جب قرضے کے اوپر قرضہ تھا اور اب آپ اس کو جو ہے وہ 170 کے اوپر جب آپ جائے گا تو ظاہر ہے کہ وہ ڈپریسیشن ہوگی. ان ریئل ٹرمز وہ قرضہ نہیں بڑھا ہے، وہ صرف جو ہے وہ ڈپریسیشن کا قرضہ ہے اور کوئی وجہ نہیں. پہلی بار جو پاکستان کا اگر آپ دیکھیں تو 2 سالوں میں پہلی بار جو ریئل ڈیفیسٹ ہے پاکستان کا، اس میں ہمارا ختم ہو گیا ہے. پہلی بار ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا وہ $20 بلین سے وہ $3 بلین کے اوپر آ گیا. کووڈ کے بعد جہاں پوری دنیا کی ایکسپورٹس گری ہیں، پاکستان از پروبیبلی among those very few countries جہاں پہ ایکسپورٹس جو ہیں وہ 6% کے اوپر گئی ہیں، 6% سے اوپر گئی ہیں. لہٰذا یہ جو اوورآل اکانومی کا ایک جو سب سے بڑا اس حکومت کا میں سمجھتا ہوں کہ جو عمران خان کا جو بنیادی ویژن رہا اور جو بڑا کامیاب ہے، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے آ کے یہ کیا کہ ہر چیز آپ اپنے کمرے میں دیکھیے اس وقت، ہر چیز آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کی باہر آپ کیمرہ اٹھا کے دیکھ لیں، آپ چھت دیکھ لیں، آپ لکڑی ایون جو لگی ہوئی ہے وہ آپ دیکھ لیں، دروازے دیکھ لیں، ہر چیز آپ کی باہر سے آئی ہوئی ہے. انہوں نے ایک امپورٹ بیسڈ اکانومی جو ہے وہ پاکستان ریلیٹڈ ایشوز کا. سو ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم اکانومی کو شفٹ کر رہے ہیں سروس اکانومی سے مینوفیکچرنگ کی طرف لانے کی کوشش کر رہے ہیں. نواز شریف جب اقتدار میں آئے تھے تو اس سے پہلے ہم نے 10-15 سال دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی تھی. مشرف کا دور حکومت، اس کے بعد پیپلز پارٹی کا دور حکومت، ان دونوں حکومتوں کو دہشت گردی کے سنگین مسائل کا سامنا رہا. روزانہ خودکش حملے، ڈرون حملے، دہشت گردوں کی کارروائیاں، ان سب نے مل کے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر رکھا تھا. اوپر سے لوڈ شیڈنگ قابو سے باہر ہو چکی تھی، تو مینوفیکچرنگ ہو نہیں رہی تھی، فیکٹریاں صنعتیں چل نہیں رہی تھی. تو نواز شریف نے اپنے دور حکومت میں جو 3-4 بڑے کام کیے، ان میں سے پہلا لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ اور دوسرا دہشت گردی کا خاتمہ تھا. اور جب وہ حکومت اس قابل ہوئی کہ لوکل مینوفیکچرنگ پر کام کرتی تو ان کی حکومت رخصت کر دی گئی. نواز شریف کے دور حکومت میں ترقیاتی کام، خصوصاً سی پیک پر کام ہونے کی وجہ سے امپورٹس میں اضافہ ہوا، تجارتی خسارہ بڑھ گیا. لیکن یہ سب کچھ حالات کے عین مطابق تھا. تو یہ درست ہے کہ نواز شریف دور میں امپورٹ زیادہ تھی. اب سی پیک کا بنیادی مقصد پاکستان میں لوکل انڈسٹری کا فروغ تھا، لوکل مینوفیکچرنگ بڑھنا تھی. آج حالات بالکل اس کے مطابق ہیں. موجودہ حکومت کے پاس یہ سہولت موجود ہے کہ وہ بجلی کی فراوانی اس کا فائدہ اٹھاتی، صنعتی شعبوں کو سہولیات دیتی، مینوفیکچرنگ کی حوصلہ افزائی کرتی، انویسٹر کو راغب کرتی، مقامی مصنوعات کی پیداوار بڑھاتی. لیکن 2 سال میں اس پر توجہ نہیں دی گئی. تو حقیقت یہ ہے کہ چیزوں کو حالات و واقعات کے تناظر میں ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں. مشرف دور میں کیا حالات تھے، اس سے پہلے جنرل ضیاء الحق کے دور میں کیا حالات تھے، اور آج کیا حالات ہیں. تو آج جو حالات ہیں وہ کسی بھی پولیٹیکل جماعت کے لیے بالکل آئیڈیل ہے. جب ادارے حکومت ایک پیج پر ہے، حکومت کا کوئی بحران نہیں، تو آج تو ترقیاتی کام ہونے چاہیے. آج بجلی موجود ہے، ماحول پرامن ہے، لیکن اس کے باوجود ہم کچھ نہیں کر پا رہے. تو قصور کس کا ہے؟ این آر او کی بہت بات ہو رہی ہے آج کل، اور شبلی فراز صاحب نے بھی کل کہا کہ این آر او حکومت سے مانگا جا رہا ہے. اس پر بہت بات ہو رہی ہے کہ کون مانگ رہا ہے، کس سے مانگ رہا ہے. پہلے ان کا تجزیہ سنتے ہیں ارشاد بھٹی کا، پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ وہ کیا فرماتے ہیں اس خبر کے اوپر. ووٹ کو عزت دو عروج پر، انقلاب مزاحمت زوروں پر، سویلین بالادستی کے خواب دھڑا دھڑ دیکھے جا رہے تھے. ریلیاں، جلسے، جلوس،
दूसरा मंजर है मरियम नवाज साहबा और नवाज शरीफ साहब लंदन से मुल्क व कौम की तारीख बदलने के लिए गिरफ्तारियां देने के लिए आते हैं। तीसरा मंजर है मियाँ साहब इस धरती के सपूत हैं, यहीं जिएंगे मरेंगे। चौथा मंजर है मियाँ साहब बीमार मगर कहीं नहीं जाना, यहीं रहना। पांचवा मंजर है मियाँ साहब मरियम नवाज कैप्टन सफदर जमानतें, मियाँ साहब तिब्बी जमानत 8 हफ्ते की या 6, और मियाँ साहब तशवीश। फिर छठा मंजर है मियाँ साहब तशवीशनाक हद तक बीमार, 17 साल से चूंकि इलाज यह नहीं करवाया लिहाजा लंदन जाना है। छठा मंजर है जो कह रहे थे कि मियाँ साहब इस धरती के सपूत हैं, यहीं रहना है, उन्होंने ही कहा कि मियाँ साहब को जाने दो आज, बल्कि अभी जाने दो। कुछ हो गया, कत्ल का मुकदमा इमरान खान पर, हुकूमत अदालत रिलीफ, मियाँ साहब लंदन, मरियम नवाज रायविंड। सातवां मंजर और सातवां या आठवां मंजर जो भी कर लें, वोट को इज्जत दो सुमन बुकमुन, इनकलाब मज़ाहमत सुमन बुकमुन, सिविलियन बालादस्ती सुमन बुकमुन, मियाँ साहब मरियम नवाज सुमन बुकमुन। और इस पहले और सातवें आठवें मंजर में जमीन और आसमान का फर्क है और बहुत सारी फिल इन द ब्लैंक्स है। ये शिबली फराज साहब ने फिल इन द ब्लैंक्स कंप्लीट करनी है, लेकिन बकौल शिबली फराज साहब अगर एनआरओ हो चुका, तफसीलात भी हैं, बता भी देंगे, तो फिर मेरे कायदे इनकलाब महबूब वजीर आजम क्या करेंगे जो रोज कहते हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा। देखिए, हुकूमत रोजाना ये ऐलान करती है कि अपोजिशन एनआरओ मांग रही है और अपोजिशन रोजाना ये डिमांड करती है कि एनआरओ देने वाले और मांगने वाले का नाम बताएं। ना इल्जाम लगाने वाले जवाब दे पाते हैं, ना ही सवाल उठाने वालों को जवाब मिलता है। तो हुकूमत और अपोजिशन दोनों एनआरओ खेल रहे हैं, जैसे एनआरओ ने इस मुल्क की किस्मत का फैसला करना है। हुकूमत ने अपोजिशन को एनआरओ देना है, दे, नहीं देना ना दे, इसका अवाम से क्या ताल्लुक? ये बार बार अवाम के सामने तकरीरें क्यों झाड़ी जाती हैं? एनआरओ लेने और देने वाले क्या अवाम से पूछकर एनआरओ लेते और देते रहे हैं? एनआरओ तो नेशनल रिकंसिलिएशन ऑर्डिनेंस था, ये सब जानते हैं। जिनको थोड़ा बहुत याद है मुशर्रफ का दौर, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने मुशर्रफ से डिमांड की थी इस एनआरओ की, जब वापस आना चाहती थी, मुकदमात खत्म कराना चाहती थी, लेकिन मुकदमात खत्म नहीं हुए। अब पता नहीं मौजूदा हुकूमत ने किस चीज का नाम एनआरओ रख दिया है। कुछ कहते हैं एनआरओ हो गया है, कभी कहते हैं एनआरओ मांगा जा रहा है, हम देंगे नहीं। तो दिन रात इसका ढोल पीटा जाता है। तो आवाम को तो अपने मसाइल से दिलचस्पी है, ना कि किसी एनआरओ से। उनकी नजर में तो एनआरओ भाड़ में जाए, और एनआरओ लेने और देने वालों ने तो आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रखा है। तो ये साफ नजर आ रहा है कि ये नूरा कुश्ती है, सोने पर सुहागा। ये राई का पहाड़ बनाने वाले दास्तान वो हैं जो छोटी सी बात पर ऐसा स्यापा डालते हैं कि स्यापा करने वाली औरतें क्या डालती होंगी। कल सदर मुमलिकत ने पार्लियामानी साल के खत्म होने पर पार्लियामेंट से खिताब किया, अपोजिशन ने बाइकाट किया। अपोजिशन को सदर की तकरीर पर क्या एतराज है, मरियम औरंगजेब बता रही हैं। वॉच दिस। कि आज मुल्क के दाखिली जो अमूर हैं उस वो खतरात का निशानदही उन्होंने की। कश्मीर के मामले पे, इस्लामिक ममालिक के साथ ताल्लुकात के मामले में जिस किस्म की मुज़ाहका खेज और गैर संजीदा पॉलिसी हुकूमत की रही, क्या सदर ने वो आईनी फ़राइज़ पूरे किए? और आज सदर पूरी तकरीब में मुखातिब थे वजीर आजम से। ये सदर वजीर आजम से आप तो थी नहीं वहां पे, तो उनसे मुखातिब होना था। 101 मीटिंग कर लेते, ऑपोजिशन नहीं थी वहां पे, 101 मीटिंग कर लेते 101। और ऑपोजिशन ने बाइकआउट इसलिए किया कि अब ये झूठ नहीं सुन सकते। अब पाकिस्तान की आवाम जिस मुश्किल से गुजर रही है उसके ऊपर ये जो 2 दिन से शादियाने बजाए जा रहे हैं और अपनी कामयाबी दिखाई जा रही है ढोल बजाकर, आप अपनी नाकामियों को कामयाबियों में बदल नहीं सकते। और आखिरी बात कामरान, कि ये जो होते हैं ना बच्चे अपने रिजल्ट कार्ड फेल वाले जो लेकर आते हैं, या जो बच्चे बदतमीजी करके आते हैं, या जो बच्चे जिनको पता होता है हमारी गलती है, वो ज्यादा शोर मचाते हैं। वो शोर मचाते हैं और ढिंडोरा के और चीखना चलाना शुरू कर देते हैं जिनकी गलती होती है। ये बिल्कुल वही रवैया है। आज सदर को एक प्रेसिडेंशियल एड्रेस करना चाहिए था। अपोजिशन को सदर मुमलिकत की तकरीर पसंद नहीं आई। वैसे तो इन्हें सदर भी पसंद नहीं, तो फिर तकरीर कैसे पसंद आ सकती है? तो पहली बात यह है कि सदर मुमलिकत जिस तरह की तकरीर करते हैं
اس پر تنقید اور احتجاج ہونا ہی تھا. اگر تو اعتراض اس بات پر ہے کہ صدر صاحب نے اپنی تقریر میں وزیر اعظم کو زیادہ بار مخاطب کیا تو آخر ان کی بھی نوکری کا سوال ہے. انہیں خان صاحب نے صدر بنایا ہے. خان صاحب چاہتے تو کسی اور کو صدر بنا سکتے. تو کنگ میکر تو خان صاحب ہے. آئینی طور پر صدر کا عہدہ بڑا ہوتا ہے, لیکن پارٹی کا سربراہ یا لیڈر تو لیڈر ہی ہوتا ہے, اور لیڈر کو خوش کرنا رعایا کا کام ہے. پارلیمنٹ سے صدر کا خطاب ویسے ایک فارمیلٹی کے سوا کچھ نہیں ہے, اور ہر پارلیمانی سال کے مکمل ہونے پر صدر کو خطاب کرنا پڑتا ہے, اور اپنی آئینی حدود کے اندر رہ کے کرنا پڑتا ہے, اور حکومتی پالیسیوں کو ہی انڈورس کرنا پڑتا ہے. جب 58(2) تھی تو صدر کے پاس بڑی طاقت تھی. اس وقت صدر ہوتا تھا اور بڑا طاقتور ہوتا تھا, حکومتیں بھی گراتے تھے, حکومتوں کو گھر بھی بھیجتے تھے. تو اب جو 58(2) جب سے ختم ہوئی ہے, جو زرداری صاحب کر کے گئے تھے, تو اب یہ توقع کرنا کہ صدر مملکت کے پاس کوئی بہت زیادہ اختیارات ہوں گے یا وہ کوئی مارکا یا کوئی کارنامہ سر انجام دے سکتے ہیں, یہ بڑا مشکل ہے. ہاں کوئی تقریر اچھی لکھ دیتا تو وہ اچھی تقریر کر سکتے تھے. تو معاملہ صرف اتنا ہے کہ آٹا گوندتے ہوئے ہلتی کیوں اور آٹا گوندتے ہوئے ہلتے کیوں نہیں. آج کے لیے اتنا ہی. کل پھر حاضر ہوں گے مزید خبروں, تبصروں, تجزیوں کے ساتھ, اور آپ ہمیں فیس بک پہ اور سوشل میڈیا کے تمام پیجز پہ فالو کر سکتے ہیں, اپنا فیڈ بیک بھی دے سکتے ہیں. تو آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا.